السلام علیکم ناظرین، برطانوی دارالحکومت کے سب سے مشہور مقام ٹاور برج پر دی جانے والی اذان کی آواز نے ہر شخص پر سحر طاری کر دیا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں کہ جس لندن میں اذان دینے پر پابندی تھی، وہ کیسے لندن بھی اذان کی آوازوں سے گونج اٹھا۔ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة